सब माल मेरे बाप का जो दुकानें थी लूट के ले गए थे, कुछ नहीं छोड़ा था। बहुत परेशान थे, हर वक्त नमाज़ें पढ़ लेनी, बस बैठे रहना, अपना तस्वीरें पढ़ते रहना, अल्लाह करीम दे दे जो कुछ भी। बेटे ये बुरे वाले की बात मैं कर रही हूँ कि हम जब आए फिर हाँ बुरे वाले में गए, वो भी मेरे ससुराल बन गए बाद में, वो ही हमको लेके उनके गाड़ी हम ठहरे थे आके। फिर वो उन्होंने समझो हमको मेरे दादा अब्बू को लेके गए, फिर बाद में हमको भी साथ लेके गए ट्रकों में, अपने गाड़ी ठहराया जाके वहाँ उनको अपने घर में ही समझो रखा। फिर बाद में हम अपनी जो दुकानों के पीछे ना मकान बने हुए हैं बोरे वाले में। अब तो वहाँ बोरे का कोई हाल ही नहीं, बहुत बड़ा बन गया, बहुत दुकानें, सब ने लोगों ने जो दुकानें थी वो मकान थे वो दुकानें ही बना ली हैं सारी, इतनी वहाँ बेशुमार बहुत। अब ऐसे वहाँ पे बुरे वाले की आप में बात कर रही हूँ, होशियारपुर की नहीं कर रही। हाँ नहीं, तो आप मुझे ये बताएं कि जो आपने 8 जमातें पढ़ी थी वो उधर ही पढ़ी थी या यहाँ भी आके कुछ पढ़ा है, यानी उधर ही आपने पढ़ा? नहीं बुरे वाले में मैं छठी क्लास में आई, वहाँ छुट्टियाँ हो गई ये दूसरी गर्मियों की, तो बस वो फसाद ज़्यादा बढ़ गया। मैं अपनी किताबें की में भी किसी के घर में रखी हुई थी, छठी जमात में चढ़े थे हम, छुट्टियाँ हो गई, छुट्टियों के बाद फिर अपनी जो कि उसके बाद स्कूल गए नहीं हम, पाकिस्तान बन गए। बस फिर पाकिस्तान बनने के बाद फिर बस समझो इधर ही फिर आना, हालात ख़राब हो गए, वो बम फेंकने लग गए। मेरी ताए की बेटी थी, वो किसी ने बताया, मैं किसी के घर गई हुई थी, किसी ने बताया कि ये ना दूसरा शेखों के घर में बम बनाते, अब बोलते फिर तो भर देते थे, वो फेंकते थे। वो मेरी ताए की बेटी अभी भी है, वो कोटे में शादी हुई, उसकी बीमार बहुत है, फालज की मरीज़ बन गई बेचारी, वो आती जाती थी अपनी बहन भाइयों के घर। बस वो जब मैंने सुना तो मैं वहाँ से अपने सहेली थी मेरी, मैं वहाँ गई हुई थी, जब उन्होंने वहाँ बताया मुझे जाके, तो मैं क्या शेखों के घर में कहीं बम पड़ा, तो मैं वो हालात ठीक थी, मैं उसे वहाँ से अकेली, बड़ा फ़र्क था, मैं वहाँ से अकेली आई अपने घर में, देखा कि लोग इकट्ठे हुए सारे, मैं गई, मैंने कहा ये हमारे मतलब ताए अब्बू के घर में ही उन्होंने बोतल फेंकी तेजाब की, और बच्ची जा रही थी, ये 2 कोटे में शादी हुई है, उसके वो ज़ख्मी हुई, उसने अल्लाह ने उनको रख लिया। तो बस फिर वो भी ये भी सुना मैं अपनी अम्मा से, मेरी माँ ने कहा कि मुझे नहीं कुछ बताया, छोटे थे बच्चे जो भी पाकिस्तान जो बनने से पहले इतनी बातें वाली आदत नहीं थी कि इसको बच्चों को क्या बताएं। उन्होंने कहा कि वो कहते थे हमने इसको जाने नहीं देना मेरे बाप को, कि इन्होंने देखा कि ये हमारे घर में इन्होंने बम फेंका, ये बोतल फेंकी है, कि ये उन्होंने जाकर मेरे बाप ने उनके घर जाकर ना जो बूटे लगे हुए थे ना वो गमले तोड़ दिए उनके, जा ऐसे किया गुस्से में कि इन्होंने हमारे घर में ऐसा किया। तो उन्होंने ये हमारे ब्याह के साथ ऐसी बात कि हमने इसको पाकिस्तान में जाने नहीं देना। उनके दिल में होगा ना, उसने हिंदू को ही सिखा दिया होगा कि टांगा इधर लेके आ, ऐसे। तो आप ये बताएं कि उस दौर में बीमारियां किस किस्म की होती थी? बहुत बीमारी, अल्लाह माफ़ करे या अल्लाह। जो माता है नहीं, माता क्या बोलते हैं, हम तो माता ही पहले कहते थे, जो इतने मोटे मोटे दाने सारे गलियों में, सब शहरों में ये बीमारी फैली हुई थी। हमारे खसरे की तरह ही होती थी। खसरा तो बेटे और तरह होता ना, वो उसको माता ही कहते थे। इतने दाग नहीं जाते जो अब देखे होंगे आपने, कई इंसान कि जिनके मुंह पर इतने से मोटे मोटे निशान हैं, वो माता, उसको हमको माता कहते थे। अब उसका कोई और नाम होगा, हम तो पंजाबी में यही कहते थे। और खसरे की तरह होती थी, खसरा और तरह का होता था, वो तो उसके बारीक दाने होते थे, ये इतने बुखार के साथ आता था, ये भी बुखार। इतने सारी गलियां हमने बोरे वाले में भरी देखी। मेरा खुद जो जेठ, उनके 2 बच्चे, जिस घर में हम गए उतरे जाके, 2 बच्चे, एक इतने, बेटी इतनी थी, तो बेटा 2-2.5 साल का था, वो इतना था, दोनों बच्चों को
इतनी छूत वाली बीमारी ये थी ना कि जब किसी को हो जाती सब घर वाले, तो वो बेचारे दोनों बच्चे ही वो घर में थोड़े 15-20 दिन के बाद ही बेचारे लड़की को दफना के आए तो लड़का फौत हो गया। गलियों में ऐसे चारपाइयाँ बिछी हुई थी, भरे हुए थे, बहुत बीमारी, उनका कोई इलाज ही नहीं था उस वक्त बेटे। और डॉक्टर भी नहीं होते थे? डॉक्टर के थे बस, डॉक्टर को कौन दिखाता था, हालात ही ऐसे बेटे थे। उनको बस दवाई नहीं थी इसके इलाज की दवाई नहीं थी कोई। आप देखो बहुत इलाज निकल आए हैं जब पाकिस्तान बना, बहुत इलाज निकल आए। टीबी की बीमारी ही इलाज नहीं था वहाँ। हमारे जो भी रिश्तेदार बहुत ख़त्म हुए हैं, पहले पाकिस्तान बनने से पहले की बात है ये। टीबी का इलाज ही नहीं था, बुखार या खांसी जड़ी, बस सांस की तकलीफ, सब टीबी के साथ फौत हुए। मेरी दादी खुद फौत हुई टीबी के सांस, या सांस नहीं आता था, ऐसे वैसे कहते रहना। और हमारे रिश्तेदार बहुत टीबी का, अब पाकिस्तान में इसका इलाज टीबी का आया है, पहले इसका इलाज नहीं था। आप क्या समझती हैं कि ये जो तकसीम जो फैसला था, हाँ जी, ये मुसलमानों के लिए या पाकिस्तानियों के लिए ये अच्छा साबित हुआ, या आपकी क्या राय है इसके बारे में? बेटे मैं कुछ नहीं कह सकती अच्छा साबित क्या हुआ। मतलब आप पहले वाले हालात भी देखे, आपने बाद वाले भी देखे, आप क्या समझती हैं कि वो वक्त ज़्यादा अच्छा था, ये वक्त ज़्यादा अच्छा है? हम तो पहले वही समझते हैं कि वही वक्त अच्छा था। अब जहाँ आ गए हैं, अब पाकिस्तान बन गया हमारा, पाक जो है, तो अब हम ये कहते हैं हाँ ये अच्छा है। मैं तो नहीं कुछ समझ सकती इसको बेटे। जो हमारा वतन शहर पैदा हुए हम वहाँ, हमारे माँ बाप अजीज रिश्तेदार जो सब मिलते थे, अब कोई कहीं को कहीं को कहीं को, ऐसे तो बातें हो जाती हैं ना। मेरे बेटा जो हमारा वतन है वो हमें अब भी याद आता है। मैं मुझे कहती गई मेरी अपनी मेले वाली जो भी, हमारे कई रिश्तेदार बहुत फिर के आए हैं अपने वतन में। उसकी फल जो था वहाँ, वो हम फाड़ने वहाँ देखते, जहाँ जो चीज़ें बहुत फिर के आए हैं वहाँ देखते हैं, जाके बताते हैं आके, अब वो चीज़ देखी, वो चीज़ देखी, वो देखी, हाँ देखी, ऐसे है। खूब थे वहाँ, हमारे लड़के नहीं थे, खूब थे। खूब से हम खाना खाने के लिए मेरे बाप ने आना, तो हम बर्फ़ें कहाँ होती थी, फ्रिज कहाँ होते थे, ऐसे आरामदेह चीज़ें कहाँ होती थी, कोई चीज़ें नहीं थी। तो हम डोर रखे हुए थे लोहे के, रस्सियाँ बंधी हुई साथ, डोर जाना साथ ही, हर महल्ले में खूब दो खूब लगे हुए थे। वहाँ जाके पानी फेंकना, पानी ऐसे ऐसे करके जब ठंडा हुआ निकले तब भर के रहा, तब बाप ने रोटी खानी तो पानी वो देना, हमने खुद पीना। तो आपका जो मोहल्ला था वो सारा मुसलमानों का ही था? सब हमारे कोई हिंदू ने, बड़े दीवारें तो हुई थी ना, वो हिंदुओं के साथ मिली हुई थी। अल्लाह को जाने किस तरीके में वो मकान बने थे। बाकी हमारे महल्ले में कोई हिंदू नहीं था। साथ जो और महल्ले सामने से, उनके पास दुकानें जो बनी हुई थी ना सिखों की, हमारी तरफ ही, वो उनके पीछे मुसलमानों के घर बात आगे चले गए, तो उनकी दुकानों के पीछे उनके मकान कोठे हमारी नज़र आता था, हमारा हमको नज़र आता था। सामने हमारी कोना वाला घर था हमारा, हम खिड़की में खड़े होते थे, सामने हिंदुओं को ऊपर फिरते जूते नजर आते थे। उन्होंने ये पता नहीं पाकिस्तान बना, हमारी जो परांदे थे उनको बांध देते थे कुर्सियों के साथ, इतना प्यार करते थे सिख। ऐसे छोटे छोटे बच्चों के बांध देनी, जब उन्होंने रोना हाँ ना, उन्हें कहना प्यार दे बजा करके रखना, फिर खोल देनी ऐसे। नहीं तो फिर ये उस वक्त एकदम ये कत्लो गारत कैसे शुरू हो गई, मतलब इसकी क्या वजह आपको कि पहले इतना प्यार मोहब्बत आपस में मिलना? बस बेटे ये जो हिंदुस्तान पाकिस्तान बनना, काज़ आज़म ने इतनी मेहनत की, बस इसकी वजह से सब कुछ होया हुआ। जो इतना उसने बेचारे ने अपना जो भी आते जाते रहे दिल्ली में, जहाँ भी प्रोग्राम होते थे उनके, जो भी है पाकिस्तान हिंदुस्तान जो बनाया उन्होंने, ये तो मैं कुछ नहीं कह सकती आपको बेटे। इतना प्यार सब हमारी मुसलमान बहनें भी वहाँ उनके घरों में जाती थी। और देखो ये
اللہ کریم دی مرضی سی ہے مالک دی، وہ اس طرح ہونا چاہیے، قتل غارت اس طرح شہید ہونے سی، اس طرح پاکستان نے بننا سی، اس طرح جو بھی ہے کشمیر کا جو اب تک اتنے 72 سال گزر گئے ہیں، کشمیر کا مسئلہ ابھی تک بھی حل نہیں ہوا۔ جی جی اور کیسے زندگی گزار رہے ہیں ہم، دیکھو ٹیلی ویژن میں دیکھو کیا کچھ کرتے ہیں۔ ان کو کشمیر اپنا دینے کو دل نہیں کرتا۔ مسلمان جو ہندوستان اڑے کافر جو اڑے ہوئے ہیں کہ ہم نے دینا نہیں ہے، وہ کہتے ہم نے نہ دینا، کیسے دیں؟ ان کا اپنا بھائی وطن ہے، کیسے دیں؟ کسی کا دل نہیں کرتا تھا وہاں سے آنے کا۔ اپنے ہمارے صاحب نے کہنا تجھے فکر نہ کرو، یہ پاکستان میں ہے، سب پاکستان میں حصے تھے ہمارے سارے، اس لیے تو ہم اس نے دیا، انہوں نے ہمارے اپنوں نے کہ یہاں ہی ہے ہندوستان ہے۔ کوئی 7-10-12 ملک جو ہمارے جلندھر ہوشیارپور میں تو نام بھی بھول بھال گئے ہیں، پٹھان پتہ نہیں کہڑے شہر، لدھیانہ اور فیروز پور اور شہر لدھیانہ، پتہ اور کہڑے شہر جو ہمارے پاکستان میں ان کو راستہ نہیں تھا، اور ہندوستان انگریزوں نے بے ایمانی کے ساتھ ہندوستان والوں نے ان سے جو بھی معاہدہ کیا ہوگا تو ان کو لیے یہ ہم کو کشمیر کا راستہ یہاں سے، یہ سارا کشمیر کا راستہ اس لحاظ سے سارے شہر جڑ گیا ہے۔ باقی اپنے شہروں میں آنے کو دل کسی کا نہیں کرتا تھا، ہمارے وطن تھا جو ہم وہاں پیدا ہوئے، ہمارے بڑے وہاں پیدا ہوئے، جو بھی ہے باقی بڑے مجبوریوں کے ساتھ کیسے ہمارے شہر میں اتنی قتل نہیں ہوئی جو دوسرے شہروں میں ہم سنتے ہیں نا، بہت جو حالات پاکستان بننے کے ہوئے بہت دیکھنے سننے میں بڑا فرق ہے۔ ہمارے بس 3 بھائی ہمارے عزیز ہمارے محلوں میں ہی آگے پیچھے بس رہتے تھے، وہ چاہے جیسے ایسے پہلوان ہوتے ہیں ایسے تھے ہمارے عزیز رشتے دار۔ میری بہن ان کے گھر بیچاوطن میں بیاہی آئی ہے، مفوت ہو گئے بیچارے دونوں، باقی اور ماشاء اللہ سارے ہیں۔ وہ ان کے گھر سامنے، ہندوؤں کا گھر مندر سامنے، شیش محل سامنے، یہ ان کے گھر، وہ انہوں نے ان کو نہیں چھوڑا۔ رات کو جوڑا بھائی باہر دکان پر سوتا تھا بازار میں، وہ بھی آ گیا وہاں، ان کی موت لے آئی وہاں، تینوں بھائی اکٹھے مل گئے، انہوں نے سامنے سے گولیاں چلانی شروع کر دی، 20-20 25-25 گولیاں ان کے جسم میں لگی ہوئی تھیں۔ بارش کا ہے کہ ہٹنا ہی نہیں، 3 دن ایسی بارش، ہمارے وہ پہاڑی علاقے تھے، اتنی بارشیں ہوتی تھیں، بہت بارش، آم بہت تھا، پھل بہت تھا، بے شمار پھل۔ کون اٹھانے کے لیے جائے وہاں؟ کوئی نہیں جا سکتا تھا، وہاں کوئی دیوار ایسے جانے کے لیے ایسا پڑا ہوا، کوئی کیسے طریقے سے پڑا ہوا بیچارہ، کوئی کیسے پڑا ہوا، ایسے بارشیں 3 دن اس کے اوپر پڑی۔ پھر سمجھو منٹری کو ساتھ لے کے جب بارش ہٹی، منٹری کو ساتھ لے کے گئے سارے، 2 جڑے تھوڑے پتہ بندے سے، میرا باپ بھی ساتھ گیا، جانا ہی تھا، سمجھا ہمارے اپنے پیارے تھے، سارے رشتے دار تھے۔ دیکھے جا کے میں نے کتنی گولیاں لگی ہوئی ہیں، کیا حالت بنی ہوئی ان کی بیچاروں کی، 3 دن بارشوں پر پڑی ہے۔ بس پھر وہ منٹری کو ساتھ لے کے ان کی لاشیں اٹھا کے لائے، جیسے بھی تھے ان کو پھر دفنا کے وہاں کمارپور میں دفنایا تھا، وہی قبرستان تھا، وہاں سے بہت ہندو تھے، جہاں وہ راستہ جو ہمارا قبرستان اصل تھا وہاں تو نہیں ہم جا سکتے تھے، ادھر کمارپور میں انہوں نے جگہ بنا دی تھی، وہاں ہم لوگ جو کیمپ بنے ہوتے اس سے پتہ کتنے کو بیچارے ختم ہوئے تھے، بیماریوں کے ساتھ، بیماریاں پھیل گئی تھیں۔ بس پھر وہاں بس ایسے ہی پھر باقی۔ بہت شکریہ، آپ نے بڑی ہمیں معلومات دی ہیں اپنے اس سفر کی، بڑا تکلیف دہ سفر تھا آپ کے لیے۔ بس بہت بات ہے۔ اب آپ ویسے کوئی اگر ہمیں پیغام دینا چاہتی ہیں تو وہ ہمارے جو آپ دیکھیں گے، آپ کی ویڈیو دیکھیں گے لوگ، ان کو کوئی پیغام دینا چاہتی ہیں تو وہ بتا دیں۔ میں بیٹے کیا پیغام دوں؟ جو بھی آپ، یہ نوجوان نسل آپ کے سامنے بیٹھی ہے، میں تو خیر تھوڑا سا نوجوان نہیں رہا۔ نہیں ایسی بات ہے، میں تو کچھ نہیں دے سکتی، میں تو کبھی کسی کے سامنے نہیں گئی تھی، جی میں آپ کے سامنے آ گئی ہوں۔
میرے محلے والے جب سے میں شادی میری ہوئی ہے میری عادت تھی شروع سے یہی کہ جب کوئی ہمارے گھر آتا تھا نا تو میں اندر چلی جاتی تھی کمرے میں کہنا کسے میں بلی کہتے تھے بلی بڑھاتے تھے میرے اپنے رشتے دار بھی سارے میرے دادا ابو کے بھائی آتے ہیں کہتے اماں میری کو بلی کسے ہے وہ کہتے چاٹیاں پیچھے ہوئے گی کسے ہم بلی بھی رکھی ہوئی تھی تو وہ میں کہتی میں وہ بلی سے نہیں گل کرتا اپنی کتنے بلی تو پھر کہنا ایسے کسی ہوئے گی کسی کمرے کمرے کے بڑی ہوئے گی تو باقی میں بیٹے پیغام کیا دوں مجھے آپ خود بتا دو میں وہ کہہ دیتی ہوں نہیں بس یہی ہے کہ آپ دعا دے دیں ہمیں بہت دعا میں بہت دعائیں دیتی ہوں سب کو میرے پتوں کو پوچھ لو جی اس کو پوچھو میں کیا دعائیں دیتی ہوں اس کو آپ کی عمر دراز ہو اللہ کریم آپ کو جوڑی سلامت رکھے اگر آپ کی شادی ہے بچے ماشاء اللہ ہیں ان کو اللہ کریم نیک ہدایت والے بنائیں نیک بنائیں آپ کے فرما بردار بنائیں بڑی عمریں کریں آپ ان کی شادیاں دیکھیں آپ کے پوتے پوتیاں دیکھیں جیسے میں دیکھ رہی ہوں میں مجھے پتہ ہے کوئی میری کتنی عمر ہے کہ میری اتنی عمر ہونی ہے میرے ماں کی اتنی عمر نہیں ہوئی میرے باپ کی اتنی عمر نہیں ہوئی میرے دادا ابو کی ہوئی دادا ابو میری عمر اللہ کریم نے دی 10 سال دیے اس نے کہ اتنے بچے میری بہن چھوٹی 7 سال کی تھی جب میرے باپ شہید ہوئے ہیں 7 سال کی تھی میری ایک بہن 2.5 سال کی تھی میں 11 سال کی تھی بعد میں لگی تھی لیکن میں 11 سال کی تھی نا میں مجھے بعد میں لگا ہوا صرف پاکستان میں سب سے بڑی تھی اب میرے 2 بہن بھائی 2 بہنیں 2 بھائی میرے ختم ہو گئے ہیں جو میرے اوپر 2 بھائی تھے وہ بھی ختم ہو گئے ہیں 2 بہنیں تھیں وہ بھی ختم ہو گئی ہیں میری چھوٹی بہن جو 7 سال کی ہے وہ ہے میں بڑی بہت چھوٹی باقی درمیان میرے ساتھ ختم ہو گئے باقی میں سوچتی ہوں کہ میں اپنے دادا کے اوپر چلی گئی کہ میری عمر اللہ نے اتنی دے دی میری پردانی کی عمر بھی بہت تھی کوئی بیچاری 4 سال کی بیوہ 4 سال کی بیوہ اپنے بھائیوں کے پاس ہی آ کر رہی اس کی ایک بیٹی نانی جو میری بنی جو میری نانی تھی میری نانی بنی نا وہ میری پردانی کی بیٹی جو میری نانی بنی ہے اس نے اپنے میری اماں کو اپنے پاس رکھ لیا کہ آپ کے بچے ماشاء اللہ جلدی جلدی پیدا ہو رہے ہیں تو یہ مجھے دے دو وہ پردانی نے میری اماں کو پالا تو وہ اللہ کی شان دیکھو کہ اور کسی کی شادی برادری میں نہیں ہوئی میری خالہ 5 بیٹیاں میری نانی کے پیدا ہوئی میری اماں جو تھی وہ پردانی میری نے اپنی مامے کے بیٹے کو دی جو میرا باپ تھا صرف ایک میری ماں جو اپنے رشتے دار پردانی میری نے اپنے بھتیجے کو دی باقی ساری جو برادری میں میری شادی ہوئی ہے ان کی بہنوں کی خالہ میری کی باقی بس بیٹے ایسی باتیں ہیں میں بہت سوچتی ہوں کہ اللہ کریم میرے دادا ابو نے اماں میری انہوں نے گلا گل کرنی ہیں کہنے جب پیدا ہوئی تو آپ بہت بیمار ہو گئی تھی کہ آپ کے بچنے کی کوئی امید نہیں تھی حکیم ہوتا تھا پہلے حکیموں کا علاج ہوتا تھا تو میرے دادا ابو سمجھو ان کو 2 شادیوں میں اس کے بیٹے کے میں پیدا ہوئی وہ مجھے اپنے حکیم سے اتنی عمر کا اتنا ایسے بیٹھا ہوا اپنی دکان کو اتنی بڑی دکان ہوتی تھی حکیموں کا علاج ہوتے تھے ان کا دوست بھی بہت تھا وہ تو انہوں نے ان سے علاج کرایا میرا جو مجھے تکلیف ہو گئی بہت خراب تکلیف تھی میں نے کہا یہ اس کے شہزاد اس کے بچی کے بچنے کی تو کوئی امید نہیں تھی میں سوچتا ہوں اللہ کریم کہ ان کی قسمت میں پتہ نہیں کیا ہے قسمت پتہ نہیں کیسی ہے کہ میں مطلب میری عمر دوسری بیماری ایسی تھی کہ اس کی کوئی امید نہیں تھی مجھے اس کے بچنے کی بچی کی تو اس کے بعد میں جاتے رہے ہیں اٹلی میں جاتی رہی میں دیکھا ان کو
اور اس حکیم کو میں دیکھا، میرے دادا ابو کے بہت دوست تھے، مجھے بعد میں بھی جاتے رہے ہیں مجھے لے کے۔ میں کہ اللہ کریم نوں پتا سی کہ یہ جڑی بچی آ یہ تو ہے نہیں عمر اللہ میڈیسن لی ہے، یہ کسی کو پتہ ہی نہیں، عمروں کا کسی کو پتہ ہی نہیں کہ جوان کی بوڑھے کی کہ ان کی کتنی عمر ہے، ان کی بیٹے کی اتنی میں تھوڑی عمر لکھ دی۔ اس نے 10 سال اللہ کریم نے دیے ان کو کہ ان بچوں کو پالو۔ وہاں انہوں نے اپنی دکان چلائی، ہمیں پالا، میری بہنیں بیچاری سمجھو دکان لگانی باہر کی، بھائی بھی چھوٹے تھے، 7 سال کا، ایک 9 سال کا تھا، بہنیں میری 2.5 سال کی تھی، چھوٹی 7 سال کی تھی، میں 11 سال کی تھی۔ بس ایسے ہی میں اسکول میں جاتی رہی، میری بہنیں جو تھیں وہ بیچاری اب بہت ہو گئی ہے، انہوں نے دکان لگانی ساری، بچوں کو بھیج دینا کہ چلو تسی اسکول چلے جاؤ، تو ہم دکان لگانا، دکان کے اوپر نوکر رکھ کے بغیر گزارا تو نہیں بیٹا ہوتا۔ انہوں نے باہر دکان میں برتن لگانے، سبزیاں لگانی ساری، شام کو آ کے پھر سکول میں کئی بار ان کو مار پڑنی، کوئی کچھ ہونا بہنوں میری کو کہ ہاں آپ دیر سے آتی ہو، وہ دیر ہو جانی پھر سکول، دکان لگانی، ان کو کھانا پینا، حقہ اتارا کرنا سب کچھ میں بھی کرتی تھی ساتھ، پر انہوں نے بہت کام کیا دکان کا جو کرنا کرانا ہوتا سارا ایسے کرتے۔ بس پھر آخر موت، میں نے 10 سال اللہ کو میں دیے میرے دادا کو، میری شادی انہوں نے کی، حکم اللہ کا کہ میری چھوٹی عمر میں شادی ہو گئی، رشتہ آ گیا۔ دادا ابو میرے کہیں بھائی، پر نانی جو تھی دھیان ان کی سکی، بھائیوں کے پاس ہی گزارے نا انہوں نے، 4 سال کی بیوہ ہوئی، بھائیوں کے پاس رہی آ گئے، انہوں نے کھانا پکایا، ان کا روٹی دی، کہنی میں کئی بار ہانڈی سارا مہینہ ہونا میں اپنے بھائیوں کے لیے رکھ لینا، میں لسی کے ساتھ روٹی کھا لیتی تھی، میں کسی اور چیز کے ساتھ روٹی کھا لیتی تھی، ایسے ہمارے زندگی گزاری انہوں نے، تو ایسی ہماری عادتیں بھی ایسی ہی ہیں، ہم کوئی نہ کہا بہت اچھا چیز ہو کچھ میں آپ